أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. میں آپ کی میزبان لیلا حاضر ہوں اپنے چینل ہر مشکل کے حل میں. کیا حال ہے ویورز؟ آپ لوگوں کے امید کرتی ہوں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی ہر دعا کو، جائز دعا کو اور آپ کی جتنی بھی جائز خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور آپ لوگ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. جزاک اللہ، آمین. بس جن لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیوز کو لائک بھی کیا کیجیے، کمنٹ بھی کیا کیجیے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے. تو بس چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. آج میں آپ کے لیے جو ٹاپک لے کر آئی ہوں وہ ایک گھریلو ٹوٹکا ہے اور یہ بہت ہی آسان سا ٹوٹکا ہے. یہ بہت ہی زیادہ اس کے رزلٹ جو ہے وہ 100% ہیں. آپ اسے کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے وہ اس سے لازمی فائدہ حاصل کریں گے. اور میرا جو ٹاپک ہے وہ ہے موٹاپا 15 دن میں. صرف 15 دن میں آپ کا 4 سے 5 کلو وزن لازمی کم ہو جائے گا اور یہ بہت ہی آزمودہ ٹوٹکا ہے. یہ آپ کر کے دیکھیں گے تو آپ خود حیران ہو جائیں گے. تو یعنی کہ 15 دن میں 4 سے 5 کلو وزن کم کرنا یا موٹاپا کم کرنا، تو میرا آج کا ٹاپک یہ ہے. تو چلیں اب آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ کو کن کن چیزوں کی اس میں ضرورت ہے اور آپ نے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے. سب سے پہلے آپ ایسا کیجیے کہ آپ ادرک لے لیں. ادرک آپ کو چاہیے اور ایک لیمو چاہیے آپ کو، لیمن، اور اس کے علاوہ آپ کو شہد چاہیے. تو یہ تینوں چیزیں آپ لیں اور ادرک جو ہے وہ آپ نے تھوڑا سا اس کا رس نکال لینا ہے. کم از کم ایک کھانے کا چمچہ جو آپ کے پاس ادرک کا رس ہونا چاہیے. ایک چھوٹی پیالی لے لیں، کانچ کی پیالی لے لیں، اس کے بیچ میں آپ اس کو ادرک کے پانی کو ڈال دیں. پھر اس کے بعد آپ لیمن لے لیں. اگر آپ کا لیمن چھوٹے سائز کا ہے تو آپ پورا لے لیں، اور اگر آپ کا لیمن جو ہے وہ بڑے سائز کا ہے تو آپ اس کو آدھا کاٹ لیں اور اس میں آپ آدھا رس جو ہے وہ اسی ادرک والا جس میں آپ نے ادرک کا رس نچوڑا تھا، ڈالا تھا ایک چمچ، اسی کے بیچ میں آپ آدھا لیمو جو ہے وہ نچوڑ لیں اور بیج جو ہے اس میں سے وہ ہٹا دیں. اس کے بعد آپ نے ایک کھانے کا چمچ جو ہے وہ ہنی یعنی شہد جو ہے وہ بھی بیچ میں مکس کر دیں. ان تینوں کو آپ اچھی طرح سے مکس کر کے ایک سائڈ پر رکھ دیں. اور اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک گلاس پانی لینا ہے. ایک گلاس سے تھوڑا زیادہ لے لیں کیونکہ ہم نے بوائل کرنا ہے، تو بوائل کرتے ہوئے پانی جو ہے وہ اڑ جاتا ہے، ہمیں ایک گلاس کم از کم پانی چاہیے. تو آپ پانی لیں، اسے بوائل کر لیں. جب پانی بوائل ہونے لگے تو پھر اس کے بیچ میں آپ نے ایک چمچ کھانے کا چمچ جو ہے تو جتنا شہد لیا تھا آپ نے اتنا ہی آپ نے زیرہ لے لینا ہے. آپ نے کالا زیرہ لینا ہے. کالا زیرے کو آپ نے اس کے بیچ میں ابلتے ہوئے پانی کے بیچ میں ڈال دینا اور پھر اس کے بعد آپ نے جب وہ اچھی طرح ابل جائے تو پھر آپ فلیم جو ہے اس کو تھوڑا لائٹ کر لیں، یعنی آگ آہستہ کر لیں اور تھوڑا سا ابالتی رہیں اسے یا ابالتے رہیں. جب آپ دیکھیں گے پانی کا جو کلر ہے وہ یلو ہو گیا، یعنی زیرے کا جو کلر ہے وہ اس کے بیچ میں آ گیا ہے اور یلو ہو گیا، تو پھر اس کے بعد آپ فلیم بند کر دیں اور آپ اس پانی کو چھان لیں اور ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں. جب آپ کا وہ پانی ٹھنڈا ہو جائے یعنی نیم گرم ہو جائے، پھر وہ جو تینوں چیزیں آپ نے ادرک کا رس، لیمن اور شہد مکس کر کے رکھا تھا وہ آپ اس کے بیچ میں اچھی طرح سے چمچ کے ساتھ مکس کر لیں. اور پھر وہ پانی جو ہے آپ کے پاس، یہ جو پانی آپ ایک گلاس میں آپ نے ڈال کے تیار کر لینا ہے امیزہ، اور پھر اس پانی کو آپ نے پی لینا ہے. یہ پانی آپ نے تقریباً آپ نے نہار منہ پینا ہے، یعنی کہ صبح کے ٹائم آپ پئیں اس کو، اور 15 دن آپ نے اسے روزانہ پینا ہے. آپ اسے لگاتار 15 دن پئیں، کوئی ناغہ آپ نے بیچ میں نہیں کرنا. تو آپ خود دیکھیں گی کہ یا جو بھی موٹاپا جو یعنی جن کو اس چیز کے لیے موٹاپا ہے، جو مطلب اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ کر کے دیکھیں، وہ خود دیکھیں گے ان کا 4 سے 5 کلو وزن کم ہو گیا ہے.
और जिनका पेट ज्यादा भरा हुआ है, लटका हुआ है, उनको भी वाजिया फर्क महसूस होगा। तो ये बहुत ही आसमोदा और बहुत ही सस्ता टोटका है घर का, और हर चीज आपको घर पे मिल जाएगी और किसी किस्म की आपको कोई इसमें प्रॉब्लम भी नहीं पेश आएगी। आप इसे ज़रूर करके देखें और इंशाल्लाह ताला आपको लाजमी इससे फ़ायदा हासिल होगा। तो अगर मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लगी है तो आप इसे लाइक भी कीजिए, इसे कमेंट भी कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए, और मिलती हूँ मैं आपसे मेरी अगले वीडियो में इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।